بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ صاحب؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش باش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو شاد و آباد رکھے. جو دکھ تر تکلیفیں ہیں ان سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت کرم فضل سے نجات دے. اس دعا کے ساتھ آج کے ولاگ کا کرتے ہیں جی آغاز. اور آپ سب کی جو پہلی نظر ہوگی وہ میرے اس سویٹر پہ پڑے گی، اور آپ یقیناً کہیں گے کہ علی بھائی آپ تو یار سویٹر اتار دو، لیکن بھائی جانا ہے فیاض بھائی کے پاس اور موٹر سائیکل پہ سفر اتنا آسان نہیں ہوتا، اس لیے میں نے سویٹر پہن لیا ہے. رات کے ہم آئے ہوئے ہیں باجی لوگوں کے پاس اور یہاں پہ رات گزاری ہے، ابھی ہم نکلنے والے ہیں. یہ بیٹھی ہوئی ہے ادن بٹیا، اپنا سارا لنڈا بازار اس نے بکھیرا ہوا ہے چارپائی پہ. اور آج بچے بڑے خوش ہیں. خوشی کی وجہ یہ ہے کہ اسکولوں سے چھٹیاں ہو چکی ہیں، گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے کہ بچوں کے اسکولوں میں جو ہے وہ چھٹیاں کر دی گئی ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی خوش ہے. چائے کے دو کپ، ایک کپ میرے لیے اور ایک بھائی نصر اللہ کے لیے، چائے پیتے ہیں اس کے بعد نکلتے ہیں. آپ نے فیاض بھائی کی پچھلی 6-7 ویڈیوز میں دیکھا ہوگا کہ اس کی جو طبیعت ہے وہ کافی ناساز ہے، تو اسی لیے ہمارے پاس ٹائم تھا، ہم نے سوچا کہ چلو فیاض بھائی کا پتہ لے آتے ہیں اور ساتھ میں گھوم پھر بھی آتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھی جو کھیتی باڑی کے کام ہیں بارشیں پڑی ہوئی ہیں تو کوئی کام نہیں ہے. ہم نے سوچا کہ چلو ہم چکر لگا آتے ہیں، ساتھ میں فیاض بھائی کا پتہ لے آتے ہیں. تو اسی سلسلے میں میں اور بیگم صاحبہ کل یہاں بھائی نصر اللہ کے پاس آئے تھے، کچھ ان کی ویڈیوز رہتی تھی ایڈٹ کرنے والی، ان کو ایڈٹ کیا، اپلوڈ کیا اور ساری سیٹنگ کی. اس کے بعد رات بھی یہاں پہ گزاری، صبح ناشتہ کیا ہے اور اب ہم نکلتے ہیں یہاں سے فیاض بھائی لوگوں کے پاس. تو اس کی ہم جا رہے ہیں بیمار پرسی کرنے، عیادت کرنے، جا کے آپ کو بھی دکھاتے ہیں کہ اس کی حالت کیسی ہے. ویڈیوز میں آپ کو تو حالت اس کی نظر آ ہی رہی ہوگی، کیونکہ ایک تو اس کے جو کام ہے وہ بہت زیادہ ہے، جو گڑوا ہے نا پانی لانے والا وہ اس کی جان نہیں چھوڑتا. تو بخار ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، بارش ہو، وہ گڑوا اس کے ساتھ چپکا ہی رہتا ہے. تو یہ بھی بڑی وجہ ہے اس کی جو بخار ختم نہ ہونے کی. تو ابھی دیکھتے ہیں اس کو جا کے، پھر آپ کو بھی دکھاتے ہیں. چائے پی لی ہے اور اب ہم نکلنے لگے ہیں، وہاں چلتے ہیں اور پھر جو بھی سین ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ لیں جی، ہم فیاض بھائی لوگوں کے پاس تقریباً پہنچ چکے ہیں. یہ عباس بھائی ہیں، اچھی طرح ان کو جانتے ہیں آپ. اور یہ لینے جا رہے ہیں بھینسوں کا چارہ، انہوں نے کاٹ کے رکھا ہوا ہے اور ساتھ میں بچے بھی ہیں. آج رستے میں اتنا کیچڑ تھا بارش کی وجہ سے، ایک اڈا آتا ہے رستے میں رفیق آباد، تو وہاں تو ہم بہت مشکل سے بچے کیونکہ بہت زیادہ کیچڑ تھا. یہ بچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اپنی پھوپھو سے اتنا پیار کرتے ہیں، سارے اس کے استقبال کے لیے اس کو لینے آئے ہوئے ہیں. مسٹر مگری دیکھ لیں جی، آپ کا پیارا بھائی فیاض، اس کی حالت اتنی خراب ہے کہ حال و بے حال ہوا ہوا ہے. تو گھر ہم یہاں پہ پہنچ چکے ہیں اور یہاں آ کے پتہ چلا ہے کہ ایک نہیں یہ سارا ٹپر ہی بیمار پڑا ہوا ہے. اچھا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پھوپھو سے اپنی اس لیے یہ پیار کرتے ہیں کہ یہ جب بھی آتی ہے ان کے لیے کوئی نہ کوئی چیز لے کے آتی ہے، تو یہ کسی فروٹ وغیرہ سے راضی نہیں ہوتے، یہ جو چیزیں ہیں یہ اسپیشل لے کے آتی ہیں. ہاں جی معیز، معیز تینوں تو نہیں بخار چاچو طرح. ہاں چاچو تیری طبیعت خراب ہے تو نہ لے. کوئی دوائی وغیرہ لئی اگے نہیں لئی، جی لئی ہوں تو پھر آرام نہ آ جا. اچھا ویڈیو تو ناگا نہ ہو، دوائی نہیں لینی، لالچی پیڑ. تو حالت آپ فیاض بھائی کی دیکھ سکتے ہیں، حالوں بے حال ہوا ہوا ہے.
पहले पता नहीं इसने दवाई ली है नहीं, अभी हमने आना था तो इसने ये दवाई ली है। बंदा सारियां चीज़ां छाड़ के पहला दवाई दारू तो करे। मौसम चेंज हो चुका है और ये जो पेड़ू हैं ये भी गंजे हो चुके हैं। जी मैं तू चमकना पे बुखार नहीं चमकाया पिया हर की अच्छा हिम्मत है मेरी बुखार ठीक रहा है ना मैं देख लो कि कुछ किन्ने काम कर रहे हैं लालची पेड़ मैं तो सारे मूड कर दिए मैं वैड़ी लाई पहली ओना दी ओली निकली दूई लाई ओ सार पट्ठे पाए ओ काटे नाल बेच तो आज के व्लॉग को यहाँ पे ही एंड करते हैं, मिलते हैं एक नए फ्रेश व्लॉग में। तब तक के लिए अपने अलीवीर को इजाज़त दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें, रब सोने दे हवाले, रब राखा, अल्लाह हाफिज़।